तिनका भी हमारे तो हिलाए नहीं हिलता, तुम चाहो तो हो जाए अभी कोहे महन फूल। क्या बात रजा उस चमनिस्तान करम की, ज़हरा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल। मुझे आने में थोड़ी ताख़ीर हुई ताख़ीर तो कुछ बाइसे ताख़ीर भी था। शदीद बारिश के सबब माधो छपरा का जलसा मुंतशिर हो रहा था, उसे ज़रा कंट्रोल करना बहुत ज़रूरी था। मैं छोड़ के आना मुनासिब नहीं समझा। लोगों के चेहरे पे मायूसी के आसार नुमाया थे। मैंने वहाँ भी इस जलसे का बार बार ऐलान किया। बहरहाल मैं हाजिर तो हुआ, ताख़ीर ही से सही साहिब उर्स हमारी हाज़िरी को कबूल कर लें, यही बहुत बड़ा असासा होगा हमारे लिए। सुना है कि महबूब ज़फ़र ने बहुत धूम मचाई है और आपके जज्बात और एहसासात की सतहों से मोहब्बत रसूल की एक नई लहर का आगाज़ किया था। मैं आप सबको इस अज़ीमुश्शान उर्स पाक की तक़रीब पुरसईद में शिरकत पर दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। शख्सियतें मरने के बाद भी जिंदा रहती हैं, उन्हें उनके पाकीज़ा कारनामे कभी मरने नहीं देते, बल्कि पल पल और लम्हा लम्हा उनकी यादें ज़हनो फ़िक्र के दरीचे पर दस्तक देती हैं और अपने ज़िंदा व पाइंदा होने का एहसास दिलाती हैं। इस शेर के मिज़दाक़ के मैं चला जाऊंगा दुनिया से कुछ ऐसा करके, लोग रोएंगे मेरे नाम का चर्चा करके। उन्हीं नफूस कुदसिया में एक आली वक़ार, आली मर्तबत शख्सियत जलीलुश्शान आलिम दीन, फ़क़ीह, दरसगाह अहले सुन्नत का वक़ार व इफ्तिख़ार, शहबाजपुर की शान, मुज़फ़्फ़रपुर की पहचान, हुज़ूर मुहाफ़िज़ शरीयत अल्लामा अश-शाह मुफ्ती शाकिरुल क़ादरी अलैहि रहमत व रिज़वान की ज़ात थी, जिन्हें मैंने देखा भी है, पढ़ा भी है, उन्हें महसूस भी किया है। चूँकि मेरे उस्ताद हैं, मेरे मुरब्बी हैं, खलीफ़ा ताजुश शरिया अल्लामा शाह मुफ्ती ग़ुलाम हैदर साहब क़िबला, पठानटोली चांदनी चौक सलमानिया के बानी और नाजिम, और उनके उस्ताद हैं हुज़ूर सैयदी सरकार मुफ्ती शाकिरुल क़ादरी साहब। कम अज़ कम इतना रिश्ता तो है। नहीं, दादा उस्ताद की हैसियत से मैं उनकी बारगाह में खिराजे इश्क पेश करने की खातिर आया हूँ। बेहतरीन और नामवर रिसर्च स्कॉलर, इस्लामी मुफक्किर, फाजिल उलूम इस्लामिया हज़रत अल्लामा मौलाना मुसव्विर रज़ा साहब PhD ने जो खिताब किया है, वो इतना आला क्वालिटी का खिताब था कि जब ये आवाज़ नशर होगी मीडियाई ज़राए इबलाग से लोगों तक पहुँचेगी, तब समझ में आएगा कि कैसा खिताब किया है अल्लामा डॉक्टर मुसव्विर रज़ा ने। मैं इनका शुक्रगुजार हूँ, चूँकि पूर्णिया से तशरीफ़ लाए और मेरे शहर यानी सरकारे तेग़े अली के शहर मुज़फ़्फ़रपुर में इन्होंने अपने इल्म का फैज़ान तक़सीम फरमाया। ज़रा बेदार हो जाएं, ये मत समझें कि 2-2:30 बज चुके हैं तो कहत साली का मौसम आएगा। बारिश के चंद कतरों ने इस जलसे को कामयाबी की सनद दे दी। ऐसा लगता है कि बारिश रहमत इसीलिए हुई है कि जलसे के लेटर पेट पर कामयाबी की मुहर लग जाए। शख्सियतों की मौजूदगी है। हज़रत उस्ताजुल हुफ़ाज़ वल क़ुर्रा रईसुल असातिज़ा हज़रत क़ारी अबरार अहमद साहब क़िबला तशरीफ़ फरमाए हैं। हज़रत सूफ़ी कलीमुल्लाह साहब ये जामिया, ये दारुल गौसिया फैज़ानुल उलूम के दस्तो बाजू बनकर अरसे दराज से अपनी शख्सियत का लोहा मनवा रहे हैं। ये कह लिया जाए हुज़ूर मुहाफ़िज़ शरीयत के एक बहुत ही मजबूत और वफ़ादार सिपाही का नाम सूफ़ी मौलाना कलीमुल्लाह साहब है। इधर हमारे हज़रत नूरी नगर वो प्रसाद, जहाँ की हज़रत मौलाना शकील साहब क़िबला है, जिनकी ससुराल है यहाँ। इस गांव में सबसे पहले मैं आया तो मौलाना शकील साहब के साथ ही आया था। तो उसी दयार के एक आलमी फ़िक्र नज़र रखने वाले हमारे करम फरमा मुखलिस आली मर्तबत हज़रत मौलाना ज़फ़ीरुल क़ादरी साहब क़िबला, इनके फैज़ का बादल कभी इंडिया पे कभी नेपाल पे बरसता है।
تشریف فرمائے. صوفی زبیر تیغی کا کہنا ہی کیا ہے؟ قائدانہ فکر و نظر کے ساتھ خطاب کرنے والے، اپنی زندگی کے ایام گزارنے والے حضرت مولانا غلام مقتدی صاحب اس طرف تشریف فرما ہے. شخصیتیں ادھر ہیں. مولانا صدام صاحب، قاری معراج صاحب، ذرا سا آگے بڑھیے. قاری معراج صاحب، محبوب ظفر بھائی، اسٹیج کا توازن برقرار ہو. بڑے بھائی حضرت مولانا کمیل احمد صاحب قبلہ باقری، ماشاءاللہ. احسان شاکر بھائی، آپ کے چہرے پہ جو ابھی آثار ہیں میں اسے مسرت و شادمانی میں تبدیل کرنا چاہتا ہوں. ذرا آپ مسکرائیں، وہ مسکراہٹ ادھر منتقل ہو جائے گی. نہیں، جب میں تاخیر سے پہنچا ہوں. نازش بھائی ذرا ادھر چلیں. حضرت کا نام کیا ہے؟ مولانا ہاشم صاحب قبلہ. ہاشمی فکر و مزاج کے ساتھ ہمارے ساتھ مثال الدین مثال مظفر پوری آیا ہے، بہترین نعت خواں. وہاں پڑھنے نہیں دیا. میں نے کہا کہ چلنا ہے وہاں. اتفاق سے گزشتہ سال جہاں جو شاعر تھے غلام غوث غزالی وہاں ہیں، تو میں نے کہا کہ اچھا ہوا کہ وہ وہاں چلا گیا تو وہاں کا نقیب یہاں منتقل ہو گیا. اصل مجھے یہی حاضر ہونا تھا، مگر چونکہ عرصہ دراز سے کلکتہ میں جہاں میں قیام کرتا ہوں وہاں کے افراد ہیں. مختار بھائی ذرا سا آپ کے پیچھے تھوڑا سا اس طرف دیکھیے. تو میں دیکھ رہا ہوں کہ گھنٹے 2 گھنٹے کے اندر نیند بھگانا پڑتا ہے. بے چینی جب بڑھتی ہے تو کھینی کھانا پڑتا ہے. لوگ اس کا استعمال کر رہے ہیں. ذرا سا آگے بڑھیے. ادھر کوئی نہیں رہے گا، قریب آ جائیے، دل کے قریب. ادھر جو افراد ہیں میں چاہوں گا کہ ایک نئی بیداری آئے. لمبی نظامت نہیں، صرف شرکت ہوگی. میں نے یہاں آنے کے بعد 8 قطعات لکھے ہیں. کہاں آنے کے بعد؟ یہاں آنے کے بعد. ابھی ڈاکٹر مصور رضا صاحب کی تقریر بھی سن رہا تھا اور 8 قطعات لکھے. مجھے قطعات لکھنے میں تاخیر نہیں ہوتی. کبھی کبھی میں ایک اسٹیج پر 20 25 50 قطعات لکھ دیتا ہوں. اس لیے کہہ رہا ہوں جسے یقین نہ ہو میرے ساتھ بیٹھے، میں لکھ کے دے دوں گا. تو آپ بتائیے پروگرام میں وہی توانائی، وہی رنگ عشق و محبت ہونا چاہیے کہ نہیں؟ کتنے لوگ چاہتے ہیں ہونا چاہیے؟ ایسے نہیں، ہاتھ اٹھا کر دونوں ہاتھوں کو اٹھائیے ذرا. یا رسول اللہ. آواز بلند ہو جائے. آواز اٹھا کے بولیے. اٹھائیے اپنے آپ کو، اٹھائیے، بولیے یا حسین. حضرت میں 8 قطعات پڑھوں گا، اس کے بعد نظامت کیا ہوگی؟ اب نظامت کا وقت ہے. اب تو اپنے مہمان کا استقبال کر دوں گا. صرف میں چاہتا ہوں کہ نعت کا ایک قطع جو میں تقریباً 6 مہینے کے بعد کسی جلسے میں پڑھنے جا رہا ہوں، تقریباً 6 مہینے کے بعد سنانا چاہتا ہوں. ماحول سازی کے لیے تیار ہیں آپ؟ پہلے ایک نعت کا قطع پڑھ دیتا ہوں، اس کے بعد پھر سنیے. بالکل کھڑا نہ رہ سکا، ایک دم سے گر گیا. میں دیکھتا ہوں کہ توانائی کتنی ہے، آپ کی صلاحیت کتنی ہے. شمشاد اینڈکو کے بیٹا سے میں آج بات نہیں کروں گا. میں لوکیشن کے لیے فون کر رہا تھا لال بابو کو، اس نے جواب نہیں دیا ہے. میں اس کے مصرے پہ 1 مصرع پڑھ کے چھوڑ دوں گا، 3 مصرے چھوڑ دوں گا. سنیے. حضرت نعت کا ایک شعر، نعت سے آغاز ہونا چاہیے. بالکل کھڑا نہ رہ سکا، ایک دم سے گر گیا. میں شعر دھیرے سے پڑھ رہا ہوں مگر فنی لوازمات پر جن کی نظر رہتی ہے، چونکہ ایسی شخصیت کا عرص ہے جن کی شخصیت ہی علمی ہے، جو مظفر پور شہر کے سابق قاضی شریعت اور علم و فضل کے جبل شامخ کہلے. میں نے انہیں دیکھا ہے، ان کے تعلق سے بہت کچھ سنا ہے حضور مفتی غلام حیدر صاحب قبلہ سے. وہ کہتے ہیں کہ میرے استاذ گرامی بحر العلوم تھے اپنے وقت کے. سبحان اللہ. تو سنیں، ماحول سازی کا کام پیدا کریں. پہلے نعت کا قطع کے بالکل کھڑا نہ رہ سکا، ایک دم سے گر گیا. غم اس کو تھا شدید، اسی غم سے گر گیا. جب آمنہ کی گود میں سرکار آ گئے، کعبے کا بت خدا کی قسم دھم سے گر گیا. شعر کتنا اعلیٰ کوالٹی کا اور آواز کتنی دبی دبی ہے. ارے اس طرح ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ کہنا چاہیے. 2 قطع امام عالی مقام کی بارگاہ میں پڑھتا ہوں. گھبرائیں گے نہیں، گھبراہٹ کی کوئی بات ہی نہیں ہے.